یہ بیماری جو ہے انسانوں سے انسانوں میں پھیلتی ہے, جانوروں سے انسانوں میں نہیں پھیلتی, جس کا مطلب ہے گوشت کھانے سے بیماری نہیں لگے گی آپ کو, البتہ گوشت کو اچھی طرح پکا لیں تاکہ آپ کو اور کوئی انفیکشن نہ لگے. گھر کے پالتو جانور یا گائے بکری وغیرہ سے بیماری نہیں پھیلتی. کیونکہ یہ وائرس کا انفیکشن ہے تو اس پہ اینٹی بائیوٹک کام نہیں کرتی. البتہ یاد رکھیں کہ 98% لوگ جن کو یہ انفیکشن ہے وہ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں اور جسم اس وائرس کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوتا ہے. اگر آپ نے کوئی اور چوٹ کے سنے ہیں تو اس کی ابھی تک کوئی تصدیق نہیں گئی, جس کے اندر ماؤتھ واش استعمال کرنا, لہسن استعمال کرنا, ڈھیر سارا پانی پینا, نیمبو استعمال کرنا, ان سب چیزوں کی کوئی تصدیق نہیں ہوئی کہ کیا یہ وائرس سے بچاتا ہے کہ نہیں بچاتا. اس انفیکشن سے بچنے کے دو بہترین طریقے اپنے ہاتھ صاف رکھنا ہے اور اپنے آنکھ اور منہ کو کم سے کم چھونا ہے. بیماری کے علامات 12 سے 14 دن میں ظاہر ہو سکتے ہیں. ہماری حکومت نے چین سے لوٹنے والے لوگوں سے رابطہ قائم رکھا ہوا ہے اور وہ ان سے روز یا ایک دو دن بعد پوچھتے رہتے ہیں کہ ان کو کوئی علامات ہوئی کہ نہیں ہوئی. اس وجہ سے پلیز پریشان مت ہو, گھبرائیں مت, ہر ممکنہ اقدام کیا جا رہا ہے تاکہ بیماری اس ملک میں نہ پھیلے. حساس وقت میں ہماری گزارش ہوگی کہ کسی بھی بات کو پھیلانے سے پہلے, کسی سے بات کرنے سے پہلے تصدیق کر لیں کہ کیا جو آپ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے کہ نہیں ہے. تھینک یو.